सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक छोटा सा मगर जानदार अमल जो एक मौजिज़ा की तरह काम करता है, और जो भी इस अमल को करता है, जिस वक्त भी करता है, उनके बरक़ात और कमालात से कोई भी महरूम नहीं रहता। चाहे कोई परेशानी हो या कोई काम अटका हुआ हो या रिस्क की कमी से परेशानी हो, तो किसी अनजान जगहों से रिस्क हासिल हो जाता है कि सोच भी नहीं सकते। या कोई बीमारी से शिफा का मसला हो या कोई इज्तिमाई मसला हो या इनफिरादी, हर एक में ये अमाल इस्तिग़फ़ार अपना जादुई कमाल दिखा ही देता है। दोस्तों, आज की वीडियो में कुरान और हदीस की रोशनी में एक छोटे से लफ्ज़ इस्तिग़फ़ार क्या कुछ कर सकता है, उसके क्या बेनिफिट और वाक़ियात है, सब कुछ जानने वाले हैं। इसलिए भाई वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक बने रहें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कम से कम एक बार तो इस्तिग़फ़ार पढ़ ही लीजिए। इस्तिग़फ़ार अल्लाह सुब्हानहू तआला की बहुत ही महबूब तरीन कलिमा है, जो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत को करीब लाता है। इस्तिग़फ़ार एक ऐसा अमल है जिस पर अल्लाह ने अपनी इज्जत और जलाल की कसम खाई है, और इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जादुई लफ्ज़ का असर और कमाल क्या कुछ होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार फरमाया कि क़यामत के दिन जिस शख्स के नामे अमाल में इस्तिग़फ़ार की कसरत होगी, उन लोगों के लिए खुशखबरी है कि वो हंसते मुस्कुराते हुए जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, क्योंकि कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ना हमारे को बहुत ज्यादा पसंद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, अपने रब के सामने इस्तिग़फ़ार पढ़ा करो, यानी तौबा किया करो। बेशक मैं दिन में 2 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ता हूँ। दोस्तों, हज़रत इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शैतान ने अपने चेलों से कहा कि तुम इंसान को किस तरह गुमराह करते हो कि वो जहन्नुम के रास्ते के ऊपर आगे बढ़ जाते हैं। तो वो शैतान के शागिर्द बोले कि हम मुख्तलिफ तरीकों से और मुख्तलिफ हीलों और मंसूबों से उनको गुमराह करते हैं। तो इब्लीस शैतान ने अपने चेलों से कहा कि क्या इस्तिग़फ़ार के बारे में भी तुमने उनको गुमराह किया है? ये सुनकर शैतानों ने कहा कि ये एक ताकतवर अमल है जो कि अल्लाह ताला के साथ जुड़ा हुआ है, भला इस पर हमारा जोर कैसे चल सकता है, हम इनको गुमराह कैसे कर सकते हैं? तो इब्लीस लईन ने कहा कि मैं उनको एक ऐसी चीज फैलाऊंगा जिस पर उन्हें अपने अमल करने की नौबत ही नहीं आएगी, यानी इस्तिग़फ़ार और तौबा ही नहीं करेंगे। इमाम शाफ़िई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उस बदबख्त शैतान ने इंसानों के दरमियान ख्वाहिशात और तमन्नाओं को ऐसे फैला दिया कि जिससे कोई गुनाह ही नहीं समझता, अपने रब से तौबा भी नहीं करता, यानी बिदअत और रसूमात को। दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान ने अल्लाह ताला की जलाल की हालत में कहा था कि जब वो रांदा दरगाह हुआ था, अल्लाह ने लानत का तोप उसको पहनाया था, क्योंकि वो अपनी रब की रहमत को जानता था। अल्लाह की रहमत उनके गुस्से से बड़ी हुई है, तब भी उसने कहा था कि मेरे रब, तेरी इज्जत की कसम, मैं ता क़यामत तेरे बंदे को गुमराह करता रहूंगा जब तक उनकी रूहें उनके जिस्मों के अंदर मौजूद है। तो जवाब में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि मेरी इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम और मेरे उलूए बुलंद मर्तबे की कसम, जब तक मेरे बंदे मुझसे मग़फ़िरत तलब करते रहेंगे, इस्तिग़फ़ार पढ़ते रहेंगे, मैं उनको माफ करता रहूंगा। दोस्तों, आए दिन हम पर तरह तरह की मुसीबतें आती जाती रहती है। इसकी यही वजह है कि हम अल्लाह ताला से सच्चे दिल से इस्तिग़फ़ार नहीं पढ़ते, तौबा नहीं करते। अगर हम अपने गुनाहों पर नादिम होते हुए इस्तिग़फ़ार पढ़ते और सच्चे दिल और पाक नीयत से अपने रब से प्यार करते, तो तरह तरह की परेशानियां हम पर आ ही नहीं सकती, क्योंकि मेरा रब कुरान में फरमाता है, और अल्लाह हरगिज़ न अज़ाब करेगा जब तक उनमें इस्तिग़फ़ार पढ़ने वाले मौजूद रहे और अपने गुनाहों से तौबा करते रहे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इरशाद है, रब्बे कायनात ने 2 अजीम अमान दिए हैं, उनमें एक हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है, और
دوسرا استغفار کو پڑھنا ہے۔ دوستو اس کو مضبوطی سے تھامے رکھو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان تب تک اللہ کے عذاب سے محفوظ ہے جب تک وہ استغفار کرتا رہتا ہے۔ تو کیا ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم ہر وقت ہر لمحہ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، یعنی ہم استغفار کی کثرت سے پڑھنے کی عادت ڈال لیں۔ ہم کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیا یہ دین کی پریشانیاں ہمارے ساتھ نہیں لگی ہوئی؟ ذرا سوچئے، استغفار ایک بہت بڑی عبادت ہے جس کا صرف اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو عطا کیا ہوا ہے، ایک تحفہ اور ہیلا دے دیا ہے۔ اس عمل کے ذریعے اپنے سارے بگڑے ہوئے کام کو درست کروا لو۔ آپ تھوڑی دیر سوچ کے دیکھیں تو صحیح، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے اوپر استغفار کو لازم کر رکھا تھا۔ وہ تو بخشے بخشائے تھے، تربیت ہم گنہگاروں کے لیے تھی۔ ہم کو کتنا زیادہ اہتمام کرنا چاہیے۔ ارے ہم تو گناہوں میں گوتے لگاتے ہیں، ہمارا کیا حال ہو۔ دوستو استغفار کرنے والوں کو اللہ کی محبتیں ملتی ہے اور ہمارا رب توبہ قبول کرنے والا ہے اور اپنے بندوں پر بڑا ہی رحم فرماتا ہے۔ میرا رب قرآن میں فرماتا ہے لوگوں اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، سچے دل سے توبہ کرو اور وہ تمہیں مقررہ وقت تک خوبصورت زندگی دے دے گا اور ہر اچھے عمل کرنے والے کو اپنے فضل سے نواز دے گا۔ جان رکھو اللہ تعالیٰ ان پیار کرنے والوں پر رحم کی بارش کرتا ہے۔ جب کوئی شخص اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ لکھنے والے فرشتے کو اس کے گناہ بھلا دیتے ہیں، اسی طرح اس کے اعضاء یعنی اس کے ہاتھ اور پاؤں کو بھی بھلا دیتے ہیں کہ انہوں نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں، اور زمین سے بھی اس کے نشانات مٹا دیتے ہیں، یہاں تک کہ قیامت کے دن استغفار پڑھنے والا شخص جب اللہ تعالیٰ سے ملے گا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے گناہوں پر کوئی گواہ نہ ہوگا، اس طرح وہ شخص جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ جان رکھو جب کوئی انسان اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے، استغفار پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ ساتویں آسمان سے پہلے آسمان پر آ کر اس پر خاص نظر ڈالتے ہیں، اس پر توجہ فرماتے ہیں، اپنے بندوں سے کہتے ہیں کہ میرے بندے آ جاؤ، میں تو کب سے تیرے انتظار میں تھا، لوٹ آؤ۔ جو بھی شخص استغفار کو باقاعدہ کثرت سے پڑھتا ہے اور رب ذوالجلال اس کی تمام پریشانیوں میں آسانی اور ہر غم سے آزادی دیں گے، اسے اس جگہ سے رزق دیں گے جہاں سے اس نے گمان بھی نہیں کیا ہوگا۔ دوستو ایک واقعہ سنیں، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ ان کی مجلس میں ایک شخص آیا اور اپنی بیماری کی شکایت کی اور ان سے علاج طلب کیا۔ آپ نے جواب میں فرمایا استغفار کی کثرت کریں۔ تھوڑی دیر ہوئی دوسرا شخص آیا، اس نے اپنے رزق کی کمی کی شکایت کی، آپ نے فرمایا استغفار کی کثرت کریں۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک اور شخص آیا اور اس نے اولاد نہ ہونے کی شکایت کی، آپ نے فرمایا استغفار کی کثرت کریں۔ ایک اور شخص آیا اور اس نے اپنی مصیبتوں کی شکایت کی، آپ نے فرمایا استغفار کی کثرت کریں۔ جب حضرات نے سب کو استغفار پڑھنے کو کہا تو مریدوں نے آپ سے پوچھا کہ حضرت آپ نے ہر شخص کو استغفار پڑھنے کی تلقین کیوں کی؟ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا استغفار پڑھنے والے کو اللہ محبوب رکھتے ہیں، ہر عمل کی آخر میں استغفار ہے، اسی عمل استغفار مغفرت کا عمل ہے اور پریشانیوں سے حفاظت بھی ہے۔ استغفار کی کثرت ہر مشکل سے نجات ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کیا کرو، کیونکہ جو اللہ کا ذکر کرتا ہے وہ زندہ ہے، جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ مردہ ہے، کیونکہ شیطان ہر وقت انسان کے دل پر اپنے پنجے کو بٹھائے رکھتا ہے، اپنی شونڈ کو لگائے رکھتا ہے۔ جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے اپنے پنجوں کو ہٹا لیتا ہے، جب انسان اللہ کا ذکر کرنا بند کر دیتا ہے تو وہ پھر سے اپنے پنجوں کو اس بندے کے دل کے اوپر رکھ دیتا ہے، جیسے کہ وہ زہر کا انجیکشن انسان کے دل میں لگاتا ہے۔ اس لیے ہمیں شیطان سے بچنے کے لیے ہر وقت
اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھنا ہے. اپنے اس کے لیے استغفار بہترین ذکر ہے. جان رکھو استغفار کی کثرت کا شمار کم سے کم 300 بار ہے، اور بزرگوں نے فرمایا ہے استغفار کو روزانہ 1000 بار پڑھنا ہر پریشانی میں مجرب اور آزمایا ہوا عمل ہے. اور جو زیادہ پڑھتا ہے ان لوگوں نے استغفار کے معجزوں کو اپنی آنکھوں سے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں. استغفار پڑھنے والا انشاءاللہ ہر غم اور پریشانیوں سے باہر نکل آئے گا، چاہے پریشانی کوئی بھی قسم کی ہو. یقینی بات ہے دوستو، ہماری دلی دعائیں آپ سبھی بہن بھائی کے لیے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانیوں کو دور فرمائے، بہن کیا خوشیاں نصیب فرمائے، اور ہر ضرورت کو عافیت کے ساتھ پورا فرمائے. دوستو ویڈیو پسند آیا ہو کم سے کم ایک لائک کر کے ضرور جائے، تاکہ ہمارے دل کے اندر ایک سکون محسوس ہو کہ ہمارے سبسکرائبر ہماری ویڈیو کو دیکھ کر اس کو پسند کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر.